بیشتر میدانی علاقے شدید گرمی کی لہر کے زیر اثر رہیں گے. تاہم شمالی بلوچستان اور جنوبی اور مشرقی پنجاب میں آندھی چلنے اور چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے. رات میں بھلائی، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور مالکا پہاڑی علاقوں میں آندھی جھکڑ چلنے کے علاوہ چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہے، تاہم بٹن 4 اور چترال میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی.